बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर जवाद ज़हीर अब्बासी और हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए इंतहाई ज़बरदस्त टॉपिक लेके आया हूँ, नेवर गिव अप। नाज़रीन, आपने कभी हार नहीं माननी। नाज़रीन, आपने ये सोचना भी नहीं है कि मैं हार जाऊंगा। अगर आप किसी भी दौड़ में दौड़ते हैं, चाहे वो तालीम का दौड़ हो, तालीम की दौड़ हो, आपने कोई भी बड़े से बड़ा प्रोफेशनल डिप्लोमा हासिल करना है। नाज़रीन, सिर्फ डिप्लोमा ही नहीं हासिल करना होता, आप जिस सब्जेक्ट के अंदर भी जा रहे हैं उस सब्जेक्ट के अंदर आपको महारत होनी चाहिए, वो आपका टारगेट होगा। नाज़रीन, उस टारगेट के ऊपर आपने काम करना है, उस टारगेट की आपने जिद बांध लेनी है, आपने ख्वाहिश करनी है, आपने कोशिश करनी है और कोशिश के बाद आपने उसकी बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म की प्लानिंग करनी है। नाज़रीन, आपकी जिद कुछ भी हो सकती है, आपका टारगेट कुछ भी हो सकता है। मिसाल के तौर पे आप बॉडी बिल्डिंग करते हैं, आपकी ये ख्वाहिश है कि मेरे अच्छे मसल्स हों, इस पूरे मोहल्ले में मेरी अपनी ही पहचान हो, या फिर आप ये चाहते हैं कि मैं अपने शहर का एक ज़बरदस्त किस्म का बॉडी बिल्डर बनूँ। आपकी ये भी ख्वाहिश हो सकती है कि मैं पूरे मुल्क का एक जाना पहचाने वाला बॉडी बिल्डर बनूँ। तो नाज़रीन, उसके अलावा आपकी ये भी ख्वाहिश हो सकती है कि मैं कारोबार करूं और उस कारोबार के अंदर मेरा नाम हो, मेरा एक ब्रांड हो, मेरे ब्रांड को मेरे इलाके में, मेरे शहर में, मेरे मुल्क में, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर उस ब्रांड को जाना जाता हो। नाज़रीन, तीसरी चीज़ क्या है कि आपने ये देखा कि मैं कोई तालीम हासिल करूं, मैं कोई डिप्लोमा हासिल करूं। फॉर एग्जाम्पल कि मैं डॉक्टर बनूं, मैं वकील बनूं, तो मैं एक पाए का वकील बनूं, मेरा एक नाम हो, मेरी एक पहचान हो, मेरी एक शोहरत हो। आप किसी भी फील्ड के अंदर काम कर सकते हैं, मगर नेवर गिव अप, नेवर गिव अप, कभी भी नहीं, किसी सूरत में भी नहीं। नाज़रीन, उसकी आपने ख्वाहिश करनी है, उसकी आपने ज़िद करनी है और रोज़ाना बैठकर आपने उसकी प्लानिंग करनी है। कोई भी काम कर रहे हो, आपने मुस्तकिल मिजाजी के साथ करना है, करते रहना है। अगर वो आपसे काम नहीं भी हो रहा, आपने वो काम फिर भी करना है। आपने ये देखना है कि ये जो काम मैं कर रहा हूँ, क्या मुझसे पहले भी इस काम को किसी ने किया है? अगर आपसे पहले भी उस काम को किसी ने किया है और वो काम करके कामयाब हुआ और कामयाब तरीन जिंदगी गुजारी, तो दैट्स मीन कि अगर कोई कर सकता है तो आप भी कर सकते हैं, नंबर 1। और इससे पहली जो चीज़ है वो ये है कि कोई ऐसा काम कि आपसे पहले नहीं किसी ने किया, आप पहले बंदे हो कि आप करना चाह रहे हो, तो नाज़रीन, आप फिर भी उस काम को करो और उस काम की जिद कर लो कि मैंने ये काम करना ही करना है। नाज़रीन, एडिसन ने, कहा जाता है कि बल्ब बनाया, बल्ब बनाने के लिए उसने 1100 तजर्बे किए। उसके दोस्त उस पर हंसे कि तो ये काम नहीं कर सकता। एडिसन ने कहा कि मैं रात को भी दिन जैसी रोशनियां लेके आऊंगा। मगर हुआ क्या कि एडिसन बहुत लंबे अरसे तक अपने काम में कामयाब नहीं हुआ। उसके दोस्त रोजाना उसके ऊपर हंसते थे। आखिरकार क्या हुआ कि 1101 बार उसने तजर्बा किया, तो आखिरी जो उसका तजर्बा था वो रोशनी जल गई, बल्ब बन गया। तो उसके दोस्त उस पर फिर भी हंसने लगे, कहने लगे कि अगर तू ये कर सकता था तो तूने इतना सा टाइम क्यों ज़ाया किया है, तू पहले ही ये कर लेता। तो नाज़रीन, अगर आप कोई भी काम करते हो, आपका बहुत अरसा लगता भी है, तो आपको इस चीज़ का लाजमी तजर्बा हो जाता है कि इतने सारे जो एक्सपीरियंसेस मैंने किए हैं, इन एक्सपीरियंसेस से बल्ब नहीं बनने वाला, मेरा गोल नहीं अचीव होने वाला, मेरी जो तालीम के इतने % मार्क्स हैं वो नहीं आने वाले। उसके बाद का जो एक्सपीरियंस होगा उसमें आपके 100% मार्क्स आ सकते हैं, आप 100% कारोबारी शख्सियत बन सकते हैं, आप 100% अपना नाम बना सकते हैं,
آپ 100% اپنی شہرت کما سکتے ہیں, آپ 100% بڑے آدمی بن سکتے ہیں, آپ 100% باڈی بلڈر بن سکتے ہیں. مگر کوئی بھی کامیاب ترین شخص آپ دیکھو تو اس سے پہلے جو ہوتا ہے اس نے ایک بار ناکامی کا ضرور سامنا کیا ہوتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ بتا کچھ عرصہ, فار ایگزامپل ایک باڈی بلڈر ہے, 2 سے 3 مہینے جاتا ہے تو وہ کہتا ہے یار تھوڑی سی باڈی بنی ہے, میرا کچھ وجود ہی ایسا ہے. اس کے بعد وہ کوشش کرنا چھوڑ دیتا ہے. جب وہ کوشش کرنا چھوڑ دیتا ہے تو کیا آٹومیٹکلی اس کے مسلز تو نہیں بننا شروع ہوں گے نا؟ ٹھیک ہے. فار ایگزامپل کہ ایک شخص نے بہت محنت کی, محنت کرنے کے بعد اس کے 90% مارکس آئے, اس نے دوبارہ جو ہے نا کہا کہ میں دوبارہ اس کا ایگزام دینا چاہتا ہوں, دوبارہ دیے تو اس کے 93% مارکس آئے. تیسری بار جب اس نے ایگزامز دیے تو اس کے 85% آ گئے. تو ناظرین اس نے اس کے بعد ایگزام دینا ہی چھوڑ دیا. ناظرین اگر اس کے بعد وہ ایگزام دیتا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے 100% یا 97% مارکس آ جاتے, کیونکہ وہ پیچھے جو اس نے غلطیاں کی ہیں ان غلطیوں سے وہ سبق سیکھ چکا تھا. ناظرین اگر ایک شخص کی یہ خواہش ہے کہ میں کاروباری بنوں, میرا کوئی ایک برانڈ ہو, فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دیتا ہوں KFC والے کی. KFC والے بابا جی, KFC والے جو بابا جی تھے ان کے پاس ایک ریسیپی تھی کہ وہ بند برگر بنانا جانتے تھے, کیونکہ جب وہ چھوٹے تھے تو ان کی والدہ محترمہ ان کو بند کے اندر ایک ٹکی اور ایک انڈا لگا کر ان کو بنا کر دیا کرتی تھی. وہ چیز یا کے اسکول میں دوپہر میں لنچ کے طور پہ استعمال کرتے تھے, اور ان کے دوست اس چیز کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے اور انہیں بھی بہت زیادہ پسند تھی. تو کرتے کرتے وہ بڑے ہو گئے, ان کے اوپر کچھ ذمہ داریاں ایسی بھی آئی کہ ان کے پاس کوئی کام کاج نہیں تھا. تو انہوں نے کیا کام کیا کہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس یہ ریسیپی ہے, اس ریسیپی سے میں اپنا نام بھی کما سکتا ہوں, میں پیسہ بھی کما سکتا ہوں. انہوں نے یہ ریسیپی مختلف لوگوں سے شیئر کی کہ میں اچھا برگر بنانا جانتا ہوں, اگر آپ مجھے جگہ دو تو میں یہاں پر برگر بنا کر اپنا نام بھی بناؤں گا, پیسہ بھی کماؤں گا. تو مختلف لوگوں نے کیا کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا. ایک جو شخص تھا وہ پہلے ہی جو ہے نا ہار کے بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا یار میں بھی بیٹھا ہوں, میرا بھی نہیں چلا, تو بھی ٹرائی کر لے بھائی, ہو سکتا ہے تیرا بند برگر بک ہی جائے. تو ناظرین ادھر کنٹکی نے کام سٹارٹ کیا اور اس کا کام چلا اور بہت زیادہ کام چلا. اب آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر جہاں پر بھی آپ کہیں جائیں تو KFC ہے ہی ہے. اسی طرح سے ناظرین اسی طرح سے میکڈونلڈس کی بھی سٹوری ہے. تو کوئی بھی کام کرتے ہیں تو آپ کرتے رہیں اور مستقل مزاجی کے ساتھ کرتے رہیں. مستقل مزاجی کے ساتھ جب وہ آپ کام کریں گے آپ ضدی بن جائیں گے اور روزانہ اس کام کے اندر ترقی کیسے ہو سکتی ہے اس کی پلاننگ کریں گے, آپ ہار نہیں مانیں گے. تو ناظرین یقین کیجئے کہ ایک دن آئے گا کہ آپ جیت جائیں گے. ناظرین بل گیٹس کے حوالے سے بہت مشہور ہے کہ جب یہ پڑھتا ہوتا تھا تو اس کے ٹیچر نے یہ کہا کہ تو ایک ٹرک ڈرائیور بن سکتا ہے. کلاس کے اندر ٹیچر آیا, سب بچوں سے پوچھا کہ آپ کیا بنو گے, آپ کیا بنو گے, آپ کیا بنو گے, آپ کیا بنو گے. کسی نے انجینئر بننے کی خواہش کی, کسی نے ڈاکٹر بننے کی خواہش کی, کسی نے کہا کہ میں وکیل بنوں گا, کسی نے کہا کہ میں بہت بڑا بزنس مین بنوں گا. پیچھے بیٹھے ہوئے بل گیٹس سے جب انہوں نے نہیں پوچھا تو بل گیٹس نے کہا جی آپ نے مجھ سے کیوں نہیں پوچھا. تو ٹیچر نے کہا کہ آپ کا مجھے پتا ہے کہ آپ ٹرک ڈرائیور کے علاوہ کچھ نہیں بن سکتے ہو, کیونکہ بل گیٹ کا جو باپ تھا ایک لکڑہارا تھا, ایک ووڈ کٹر تھا, لکڑیاں کاٹنے والا انسان تھا. تو وہ جو ضد تھی بل گیٹس نے اپنے مائنڈ میں بٹھا لی, اور ایک وقت آیا کہ اس کلاس کے اندر جتنے بھی اسٹوڈنٹس تھے وہ بل گیٹس کی کمپنی کے اندر کام کرتے تھے اور بل گیٹس ان کا باس تھا. تو ناظرین اگر آپ بھی اپنے اندر ضد کو پیدا کر لیتے ہو اور اسی ضد کو مضبوطی کے ساتھ آپ اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیتے ہو کہ ایک دن اسی فیلڈ میں نے کامیاب ہونا ہے, بھلے وہ فیلڈ نیٹ ورکنگ کی ہو, بھلے وہ فیلڈ بزنس کی ہو, بھلے وہ فیلڈ پڑھائی کی ہو, بھلے وہ فیلڈ سپورٹس کی ہو, تو یقین کیجئے کہ کامیاب آپ ہو جاتے ہو. ناظرین جب انسان کسی بھی چیز کی خواہش کرتا ہے
تو اس دنیا کے اندر جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ اس چیز کی سازش میں لگ جاتی ہیں کہ کب اس شخص کی، کب اس انسان کی یہ خواہش پوری ہوگی۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ پھر ملیں گے، مگر ایک ریکویسٹ کہ اگر آپ کو میرا چینل اچھا لگا ہو، آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگی ہو، تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔